بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ آج سے ہم نورانی قاعدہ پڑھنا سیکھیں گے کیونکہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ قرآن پاک کو صحیح تجوید اور صحیح تلفظ کے ساتھ پڑھیں تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ نورانی قاعدے کو صحیح تجوید کے ساتھ پڑھیں کیونکہ اگر آپ نورانی قاعدے کو صحیح تجوید کے ساتھ پڑھیں گے تو تب ہی آپ قرآن پاک کو صحیح تجوید اور صحیح تلفظ کے ساتھ پڑھ پائیں گے تو چلیے آج ہم نورانی قاعدے کا لیسن نمبر 6 پڑھیں گے أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آج کی اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ نورانی قاعدے کا لحسن نمبر 6 پڑھیں گے اس لحسن میں ہم حرکات اور تنوین کی مدد سے حروف کو بنائیں گے آپ نے میرے پیچھے اس لحسن کو دہرانا ہے امید ہے کہ اس ویڈیو کے بعد آپ کو یہ لحسن اچھے سے پڑھنا آ جائے گا تو چلیے شروع کرتے ہیں پڑھنا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم حمزہ زبر ا با زبر با ابا دال الف دو زبر دن ابا دن یہاں پر کسی بھی ورڈ کو لمبا نہیں کرنا جبکہ الف نہیں آئے گا جیسے بعض لوگ پڑھتے ہیں حمزہ زبر آ با زبر با آ با اس کو ایسے ہرگز نہیں پڑھنا بلکہ اس کو پڑھنا ہے حمزہ زبر آ با زبر با یعنی ان دونوں کو کھینچنا نہیں ہے ہم نے بلکہ جیسے ان کا حق ہے پڑھنے کا اس کو ویسے ادا کرنا ہے حمزہ زبر آ با زبر با آ با دال الف دو زبر دن ابا دن حمزہ زبر آ حا زبر حا آحا ادھر بھی اس کو آحا پڑھیں گے اور اس کو کھینچنا نہیں ہے ہم نے اس کو ایسے نہیں پڑھنا آحا اس کو ایسے ہرگز نہیں پڑھنا اس کو ایسے پڑھنا ہے حمزہ زبر آ حا زبر حا آحا دال دو پیش دن آحا دن حمزہ زبر آ خا زبر خا آخا اس کو بھی کھینچنا نہیں ہے آخا نہیں کہنا اس کو اس کو بلکہ پڑھنا ہے حمزہ زبر آ خا زبر خا آخا زال زبر ز آخا ز یہ زال ہے آخا ز حمزہ زبر آ زال زیر زی آزی اس کو پڑھنا ہے آزی نون زبر نا آزی نا حمزہ زبر آ میم زبر ما آما را زبر را آما را اس کو آما نہیں پڑھنا اس کو پڑھنا ہے آما را حمزہ زبر آ نون زبر نا انا اس کو آنا نہیں پڑھنا اس کو یہ الف کی وجہ سے اس کو نون کو لمبا نہیں کرنا قرآن پاک میں جہاں بھی یہ لفظ آئے گا انا تو اس کو انا ہی پڑھنا ہے اس کو آنا نہیں پڑھنا حمزہ زبر آ نون زبر نا انا با زبر با خا زیر خوی باخوی لام زبر لا باخوی لا با زبر با را زبر را را زبر را برا را تا دو زیر تین برا را تین برا را تین را را نہیں اس کو کہنا اس کو کہنا ہے برا را تین جیم زبر جا عین زبر ع جا ع لام زبر ل جا ل عین کو یہاں پر اچھے طریقے سے آپ نے نکالنا ہے اور پڑھتے وقت آپ نے بہت تجوید کی طرف اپنا دھیان رکھنا ہے یعنی ان حروف کو ان کے مخارج سے اچھی طرح سے آپ نے اس کو نکالنا ہے جیسا کہ اس کے پڑھنے کا حق ہے ہمیں ویسا ہی اس کو پڑھنا ہے جا لام زبر لا جا لا کوشش کرنی ہے آپ نے عین کی آواز نہ نکلے لیکن اس کو نکالنے کی آپ نے کوشش ضرور کرنی ہے جا لا جیم زبر جا میم زبر ما جمع عین زبر ع جمع
زبر حا سين زبر سا حاسا دال زبر دا حاسا دا حا زبر حا شين زبر شا حاشا را زبر را حاشا را خا زبر خا شين زير شي خاشي يا زبر يا خاشي يا خا زبر خا لام زبر لا خالا قاف زبر قا خالا قا خا پیش خو لام زیر لی خولی قاف زبر قا خولی قا یہ قاف موٹا ہے اور اس کو اسی طرح ہی ہم نے نکال لیں گے اس کو قا خولی قا زال زبر ز قاف زبر کا زکا رو زبر رو زکا رو رو زبر رو فا زبر فا رفع عين زبر ع رفع ع رفع ع را زبر ر قاف زبر ق با زبر ب رقبة تا دو زير تين رقبة تين سين پیش سو را پیش رو سورو اس کو سورو نہیں پڑھنا اس کو پڑھنا سین پیش سو را پیش رو سورو را دو پیش رون سورو رون سین زبر سا فا زبر فا را زبر را سفا را تا دو زیر تین سفا را تین سواد پیش سو حا پیش او سوحو فا الف دو زبر فن سوحو فن واو زبر و سین زبر سا وسا طوا الف دو زبر طوان وسا طوان طوا زبر طوا با زبر با طوابا قاف دو زیر قین طوابا قین طوا زبر طوا با زبر با طوابا قاف الف دو زبر قن طوابا قن طوا پیش تو واو دو زبر ون تو ون عین زبر ع با زبر با عبا سین زبر سا عبا سا عین زبر ع دال زبر دا عدا لام زبر لا عدا لا عین زبر ع لام زبر لا علا قاف دو زیر قین علا قین عین زبر ع میم زبر ما عما دال دو زیر دین عما دین عین زیر عی نون زبر نا عینا با الف دو زبر بن عینا بن وین زبر و با زبر با را زبر و غبارا تا دو پیشتون غباراتون فا زبر فا عین زبر ع لام زبر لا فعلا قاف زبر قا تا زبر تا را زبر را قطارا تا دو پیشتون قطارتون اس کو تن نہیں کہنا اس کو تن کہنا یہ تا ہے تن قاف پیش قو تا زیر تی قوتی لام زبر لا قوتی لا قاف زبر قا دال زبر دا قدا را زبر را قدا را قاف پیش قو را زیر ری قوری حمزہ زبر ا قوری ا قاف زبر قا سین زبر سا قاسا میم دو پیش من قاسا من
كاف زبر كا با زبر با كابا كابا دال دو زير دين كابا دين كاف پیش كو تا پیش تو كتو با دو پیش بن كتو بن كاف زبر كا سين زبر سا كاسا با زبر با كاسا با كاسا با اس کو كاسا با نہیں کہنا كاف کو لمبا نہیں کرنا بلکہ اس کو كاف زبر كا كاسا با كاف زبر كا فا زبر فا كافا را زبر را كافا را كاف پیش کو فا پیش کو كوفو واو الف دو زبر ون كوفو ون لام پیش لو با زبر با لوبا دال الف دو زبر دن لوبا دن لام پیش لو ميم زبر ما زا زبر زا لوما زا تا دو زي تن لوما زا تن لوما زا تن لام زبر لا ها زبر ها یہ سینے سے نکلے گا یہ والا ها دو آنکھوں والا ها سینے سے نکلے گا لام زبر لا ها زبر ها لها با دو زیر بن لها بن مین زبر ما سین زبر سا ماسا دال دو زیر دن ماسا دن نون زبر نا خوا زیر خوی را زبر را ناخی را ناخی را تا دو زبر تن ناخی را تن واو زبر وا جيم زبر جا وجا دال زبر دا وجا دا وجا دا واو زبر وا سين زبر سا وسا قاف زبر قا وسا قا واو زبر وا قاف زبر قا وقا با زبر با وقا با وقا با واو زبر و لام زبر لا ولا ولا دال زبر با ولا دا ولا دا واو زبر و ها زبر ها وها با زبر با وها با وها با ها پیش کو میم زبر ما زا زبر زا هما زا هما زا تا دو زیر تن هما زا تن ها پیش خو دال دو زبر دن هو دن هو دن جس پہ جس لفظ کے اوپر دو زبریں آئیں دو زیریں آئیں دو پیش آئیں وہ سب یہ گننے والے ہوں گے جیسے کوتو گن ادھر بھی گننا ہوگا یہ تنوین ہے دو زبر دو زیر اور دو پیش یہ ہم نے پچھلی ویڈیو میں سبق نمبر ہم نے 5 میں اس کو آپ کو میں نے بتایا تھا کہ تنوین اس کو کہتے ہیں دو زبر دو زیر اور دو پیش کو اور تنوین جہاں بھی آئے گی ادھر گننا ہوگا تو یہ سبق نمبر ہماری 6 میں تنوین آئی ہے یہ دو زبر دو زیر اور دو پیش اور ان کے لفظوں کے اینڈ پہ گننا ہوگا جیسے کعبہ دن کعبہ دن قاسمن کتبن ناخیرتن کفوبن ممازتن ہدن لیسن نمبر 6 ہمارا مکمل ہو گیا ہے آپ نے اس لیسن کی اچھی طرح سے پریکٹس کرنی ہے اگر آپ کو کوئی چیز اس لیسن میں سمجھ نہیں آئی تو آپ آئی بٹن میں میسج کر کے آپ ہم سے پوچھ سکتے ہیں آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی ملیں گے انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اللہ نگہبان